سے میں گزارش کروں گا پھر آپ ان کی کلام سنیں، اس کے بعد طاہرہ آپ کو 4-5 اور جتنی آپ کہیں گے، جتنی آپ سن سکتے ہیں وہ سنائیں گے، پھر ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. آج ایک نظم ہے، ہم اپنے خواب کیوں بیچیں. ہم سے بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ بھئی اب بہت قید بھی جھیل لی، جلا وطنی بھی دیکھ لی، اب ذرا پنجابی میں کہتے ہیں ہاتھ ہولا رکھ. مگر دل میں جو چنگاری اٹھتی ہے اس تک، زبان تک اگر نہ پہنچے، مشکل یہ ہے کہ جہاں بھی، اور تو کوئی فرق پتہ نہیں پڑتا ہے نہیں پڑتا، لیکن جہاں آمریت آتی ہے اس میں سب سے بڑا فرق یہ پڑتا ہے کہ دل اور زبان میں فاصلہ بڑھ جاتا ہے. جو دل محسوس کرتا ہے وہ زبان پہ نہیں آنے دیا جاتا، اور یہ فاصلہ انسان کو کم سے کم تر کر دیتا ہے. اس بات کو زندہ رکھنا چاہیے. تو اسی انداز کی ایک نظم ہے. ٹیمپٹیشنز اور فیئرز تو ان کے حربے ہوتے ہیں. ہم اپنے خواب کیوں بیچیں؟ فقیرانہ روش رکھتے تھے لیکن اس قدر نادار ہم کب تھے کہ اپنے خواب بیچیں. فقیرانہ روش رکھتے تھے لیکن اس قدر نادار ہم کب تھے کہ اپنے خواب بیچیں. ہم اپنے زخم آنکھوں میں لیے پھرتے تھے لیکن روکش بازار ہم کب تھے. ہمارے ہاتھ خالی تھے مگر ایسا نہ تھا پھر بھی کہ ہم اپنی دریدہ دامنی اور جان ناسودہ لیے گلیوں میں آوازہ لگاتے خواب لے لو خواب. لوگوں اتنے کم پندار ہم کب تھے. ہم اپنے زخم آنکھوں میں لیے پھرتے تھے لیکن روکش بازار ہم کب تھے. ہمارے ہاتھ خالی تھے مگر ایسا نہ تھا پھر بھی کہ ہم اپنی دریدہ دامنی اور جان ناسودہ لیے گلیوں میں آوازہ لگاتے خواب لے لو خواب. لوگوں اتنے کم پندار ہم کب تھے. ہم اپنے خواب کیوں بیچیں کہ جن کو دیکھنے کی آرزو میں ہم نے آنکھیں تک گوا دی تھیں. ہم اپنے خواب کیوں بیچیں کہ جن کو دیکھنے کی آرزو میں ہم نے آنکھیں تک گوا دی تھیں، کہ جن کی عاشقی میں اور ہوا خواہی میں ہر ترغیب کی شمعیں بجھا دی تھیں. چلو ہم بے نوا محروم سقف و بام و در ٹھہرے. چلو ہم بد مقدر بے ہنر ٹھہرے، پر اپنے آسماں کی داستانیں اور زمین کے انجم و مہتاب کیوں بیچیں. خریدارو تم اپنے کاغذی انبار لائے ہو. خریدارو تم اپنے کاغذی انبار لائے ہو. ہوس کی منڈیوں میں درہم و دینار لائے ہو. تم ایسے دام تو ہر بار لائے ہو، مگر تم پر ہم اپنے حرف کے طاؤس، اپنے خون کے سرخاب کیوں بیچیں. ہم اپنے خواب کیوں بیچیں. ہمارے خواب بے وقت سہی، تعبیر سے عاری سہی، پر دلزدوں کے خواب ہی تو ہیں. ہمارے خواب بے وقت سہی، تعبیر سے عاری سہی، پر دلزدوں کے خواب ہی تو ہیں. نہ یہ خواب زلیخا ہیں کہ اپنی خواہشوں کے یوسفوں پر تہمتیں دھرتے. نہ یہ خواب زلیخا ہیں کہ اپنی خواہشوں کے یوسفوں پر تہمتیں دھرتے. نہ یہ خواب عزیز مصر ہیں تعبیر جن کی اس کے زندانی بیاں کرتے. نہ یہ ان آمروں کے خواب جو بے آسرا خلق خدا کو دار پر لائیں. نہ یہ غارت گروں کے خواب جو اوروں کے خوابوں کو تہے شمشیر کر جائیں. ہمارے خواب تو اہل صفا کے خواب ہیں.
ہمارے خواب تو اہل صفا کے خواب ہیں، حرف و نوا کے خواب ہیں، مہجور دروازوں کے خواب، محصور آوازوں کے خواب، ہم اپنے خواب کیوں بیچیں؟ ہم پہ بہت سے الزام ہیں، مگر ہم نے ایک نعت کہی تھی، اس پہ بھی ہمیں اس کی سزا بھگتنی پڑی۔ جزا تو خیر جب ہوگی ہوگی۔ میرے رسول کی نسبت تجھے اجالوں سے، میرے رسول کی نسبت تجھے اجالوں سے، میں تیرا ذکر کروں صبح کے حوالوں سے۔ تو روشنی کا پیمبر تھا اور میری تاریخ بھری پڑی ہے شب ظلم کی مثالوں سے۔ تیرا پیام محبت تھا اور میرے یہاں دل و دماغ ہیں پر نفرتوں کے جالوں سے۔ نہ تیری مدح ہے ممکن میرے خیالوں سے، نہ تیری مدح ہے ممکن میرے خیالوں سے۔ یہ افتخار ہے تیرا کہ میرے عرش مقام تو ہم کلام رہا ہے زمین والوں سے۔ یہ افتخار ہے تیرا کہ میرے عرش مقام تو ہم کلام رہا ہے زمین والوں سے۔ مگر یہ مفتی و واعظ، یہ محتسب، یہ فقیہ جو معتبر ہیں فقط مصلحت کی چالوں سے، خدا کے نام کو بیچیں مگر خدا نہ کرے، اثر پذیر ہوں خلق خدا کے نالوں سے۔ نہ میری آنکھ میں کاجل نہ مشکبو ہے لباس، کہ میرے دل کا ہے رشتہ خراب حالوں سے۔ ہے ترش رو میری باتوں سے صاحب منبر، خطیب شہر ہے برہم میرے سوالوں سے۔ میرے ضمیر نے قابیل کو نہیں بخشا، میں کیسے صلح کروں قتل کرنے والوں سے۔ میرے ضمیر نے قابیل کو نہیں بخشا، میں کیسے صلح کروں قتل کرنے والوں سے۔ اے خدا جو بھی مجھے تانے شکیبائی دے، اے خدا جو بھی مجھے پندے شکیبائی دے، میرے اس کی آنکھوں کو میرے زخم کی گہرائی دے۔ اے خدا جو بھی مجھے پندے شکیبائی دے، اس کی آنکھوں کو میرے زخم کی گہرائی دے۔ اتنا بے صرفہ نہ جائے میرے گھر کا جلنا، اتنا بے صرفہ نہ جائے میرے گھر کا جلنا، چشم گریاں نہ سہی چشم تماشائی دے۔ اتنا بے صرفہ نہ جائے میرے گھر کا جلنا، چشم گریاں نہ سہی چشم تماشائی دے۔ تیرے لوگوں سے گلہ ہے میرے آئینوں کو، تیرے لوگوں سے گلہ ہے میرے آئینوں کو، ان کو پتھر نہیں دیتا ہے تو بینائی دے۔ تیرے لوگوں سے گلہ ہے میرے آئینوں کو، ان کو پتھر نہیں دیتا ہے تو بینائی دے۔ اور جس کے ایما پہ کیا ترک تعلق سب سے، جس کے ایما پہ کیا ترک تعلق سب سے، اب وہی شخص مجھے تانے تنہائی دے۔ جس کے ایما پہ کیا ترک تعلق سب سے، اب وہی شخص مجھے تانے تنہائی دے۔ اور کیا خبر تجھ کو کہ کس وضع کا بسمل ہے فراز،
کیا خبر تجھ کو کہ کس وضع کا بسمل ہے فراز، وہ تو قاتل کو بھی الزام مسیحائی دے۔ کیا خبر تجھ کو کہ کس وضع کا بسمل ہے فراز۔ ایک اور نظم ہے واشنگٹن، کچھ تازہ چیزیں میں سناتا ہوں جو بالکل، ایک نظم واشنگٹن کے بارے میں ہے، کالی دیوار۔ ہم وہاں گئے تو وہاں ویتنام کے جو امریکی فوجی مارے گئے تھے ان کی یاد میں انہوں نے ایک مانومنٹ تیار کیا، اور اس میں اس کا مانومنٹ ایک کالی دیوار تھی جس پر باریک ناموں سے، باریک خط میں ان سپاہیوں کے، امریکی سپاہیوں کے نام لکھے تھے جو اس میں مارے گئے تھے، لیکن وہ ایک رخ تھا اس کا۔ اور جب ہم گئے اور ہم نے جو کچھ وہاں دیکھا تو یہ نظم میں نے کہی۔ کل واشنگٹن شہر کی ہم نے سیر بہت کی یار، کل واشنگٹن شہر کی ہم نے سیر بہت کی یار، گونج رہی تھی سب دنیا میں جس کی جے جے کار، ملکوں ملکوں ہم گھومے تھے بنجاروں کی مثل، لیکن اس کی سچ مچ دلداروں کی مثل، روشنیوں کے رنگ بہیں یوں رستہ نظر نہ آئے، من کی آنکھوں والا بھی یہاں اندھا ہو جائے، اونچے بام چراغاں رستے روپ بھرے بازار، جاگتی آنکھوں سے دیکھا ہے خوابوں کا سنسار، ایک سفید عمارت جس کی نگر نگر میں دھوم، اندر دنیا بھر کی کالک باہر سے معصوم، ایک سفید عمارت جس کی نگر نگر میں دھوم، اندر دنیا بھر کی کالک باہر سے معصوم، یہی سفید عمارت جس میں بہت بڑی سرکار، یہی سفید عمارت جس میں بہت بڑی سرکار، یہیں کریں سوداگر چھوٹی قوموں کا بیوپار، یہی سفید عمارت جس میں بہت بڑی سرکار، یہیں کریں سوداگر چھوٹی قوموں کا بیوپار، اسی عمارت سے کچھ دور ہی ایک کالی دیوار، لوگوں کا بوہ تھا ایسے جیسے کوئی تہوار۔ اب سنیے، اس کالی دیوار پہ کندہ دیکھے ہزاروں نام، ان ناموں کے بیچ لکھا تھا شہدائے ویتنام، شہر شہر سے جمع ہوئے تھے طرح طرح کے لوگ، آنکھوں آنکھوں ویرانی تھی چہروں چہروں سوگ، بیکل بہنیں گھائل مائیں اور دکھی بیوائیں، ساجن تم کس دیس سدھارے سوچیں محبوبائیں، اپنے پیاروں دلداروں کا اوجھل مکھڑا ڈھونڈیں، اپنے پیاروں دلداروں کا اوجھل مکھڑا ڈھونڈیں، اس کالی دیوار پہ ان کے نام کا ٹکڑا ڈھونڈیں، اس کالی دیوار پہ ان کے نام کا ٹکڑا ڈھونڈیں، نہ تربت نہ کدبہ کوئی نہ ہڈی نہ ماس، نہ تربت نہ کدبہ کوئی نہ ہڈی نہ ماس، پھر بھی پاگل نینا کو تھی پیا ملن کی آس، نہ ہڈی نہ تربت نہ کدبہ کوئی نہ ہڈی نہ ماس، پھر بھی پاگل کو تھی پیا ملن کی آس، کہیں کہیں اس کالی سل پر کوئی سفید گلاب، کہیں کہیں اس کالی سل پر کوئی سفید گلاب، یوں بے جان پڑا تھا جیسے اندھی آنکھ کا خواب، جیسے اندھی آنکھ کا خواب، کانٹا بن کر سبھی کے دل میں کھٹکے ایک سوال، کس کارن مٹی میں ملائے
ہیروں جیسے لال، دور دیس کے بے گناہوں پر کیا کیا ظلم نہ ڈھائے، وہ ساون تو جان لٹا کر روشنیاں لے آئے، لیکن اتنے چاند گنوا کر ہم نے بھلا کیا پایا، ہم بدقسمت ایسے جن کو دھوپ ملی نہ چھایا، مکھ موتی دے کر حاصل کی یہ کالی دیوار، یہ کالی دیوار جو ہے بس ایک خالی دیوار، اس کالی دیوار میں ہے ناموں کا قبرستان، اس خالی دیوار میں ہے ناموں کا قبرستان، واشنگٹن کے شہر میں دفن ہیں کس کس کے ارمان، واشنگٹن کے شہر ایک نظم جو رومانی بھی ہے اور تھوڑی سی بہت ہی ذاتی بھی، یہ میری غزلیں یہ میری نظمیں، یہ میری غزلیں یہ میری نظمیں تمام تیری حکایتیں ہیں، یہ تذکرے تیرے لطف کے ہیں، یہ شعر تیری شکایتیں ہیں، میں سب تیری نظر کر رہا ہوں، یہ ان دنوں کی یہ ان زمانوں کی ساعتیں ہیں جو زندگی کے نئے سفر میں تجھے کسی وقت یاد آئیں تو ایک ایک حرف جی اٹھے گا، پہن کے انفاس کی قبائیں، اداس تنہائیوں کے لمحوں میں ناچ اٹھیں گی یہ افسرائیں، مجھے تیرے درد کے علاوہ بھی اور دکھ تھے یہ جانتا ہوں، ہزار غم تھے جو زندگی کی تلاش میں تھے یہ مانتا ہوں، مجھے خبر تھی کہ تیرے آنچل میں درد کی ریت چھانتا ہوں، مگر ہر ایک بار تجھ کو چھو کر یہ ریت رنگ حنا بنی ہے، یہ زخم گلزار بن گئے ہیں، یہ آہ سوزاں گھٹا بنی ہے، یہ درد موج صبا ہوا ہے، یہ آگ دل کی صدا بنی ہے، اور اب یہ ساری متاع ہستی، یہ پھول یہ زخم سب تیرے ہیں، یہ دکھ کے نوحے یہ سکھ کے نغمے جو کل میرے تھے وہ اب تیرے ہیں، جو تیری قربت تیری جدائی میں کٹ گئے روز و شب تیرے ہیں، وہ تیرا شاعر تیرا مغنی، وہ جس کی باتیں عجیب سی تھیں، وہ جس کے انداز خسروانہ تھے اور ادائیں غریب سی تھیں، وہ جس کے جینے کی خواہشیں بھی خود اس کے اپنے نصیب سی تھیں، نہ پوچھ اس کا کہ وہ دیوانہ بہت دنوں کا اجڑ چکا ہے، نہ پوچھ اس کا کہ وہ دیوانہ بہت دنوں کا اجڑ چکا ہے، وہ کوہ کن تو نہیں تھا لیکن کڑی چٹانوں سے لڑ چکا ہے، وہ کوہ کن تو نہیں تھا لیکن کڑی چٹانوں سے لڑ چکا ہے، وہ تھک چکا تھا اور اس کا تیشہ اسی کے سینے میں گڑ چکا ہے۔ ایک چھوٹی سی نظم جیل میں کہی تھی، قید تنہائی، بہت چھوٹی سی ہے۔ ایسا سناٹا کہ جیسے ہو سکوت صحرا، ایسا سناٹا کہ جیسے ہو سکوت صحرا، ایسی تاریکی کہ آنکھوں نے دہائی دی ہے، در زنداں سے پرے کون سے منظر ہوں گے، مجھ کو دیوار ہی دیوار دکھائی دی ہے، دور ایک فاختہ بولی ہے سر شاخ شجر، دور ایک فاختہ بولی ہے سر شاخ شجر، پہلی آواز محبت کی سنائی دی ہے، پہلی آواز محبت کی سنائی دی ہے۔ ایک
نظم ہے مت قتل کرو آوازوں کو، تم اپنے عقیدوں کے نیزے ہر دل میں اتارے جاتے ہو، تم اپنے عقیدوں کے نیزے ہر دل میں اتارے جاتے ہو، ہم لوگ محبت والے ہیں تم خنجر کیوں لہراتے ہو، تم اپنے عقیدوں کے نیزے ہر دل میں اتارے جاتے ہو، ہم لوگ محبت والے ہیں تم خنجر کیوں لہراتے ہو، اس شہر میں نغمے بہنے دو، اس شہر میں ہم کو رہنے دو، تم اپنے عقیدوں کے نیزے ہر دل میں اتارے جاتے ہو، ہم لوگ محبت والے ہیں تم خنجر کیوں لہراتے ہو، اس شہر میں نغمے بہنے دو، اس شہر میں ہم کو رہنے دو، ہم پالن ہار ہیں پھولوں کے، ہم پالن ہار ہیں پھولوں کے، ہم خوشبو کے رکھوالے ہیں، تم کس کا لہو پینے آئے، ہم پیار سکھانے والے، ہم پالن ہار ہیں پھولوں کے، ہم خوشبو کے رکھوالے ہیں، تم کس کا لہو پینے آئے، ہم پیار سکھانے والے ہیں، اس شہر میں پھر کیا دیکھو گے جب حرف یہاں مر جائے گا، اس شہر میں پھر کیا دیکھو گے جب حرف یہاں مر جائے گا، جب تیغ پہ لے کٹ جائے گی، جب شیر سفر کر جائے گا، جب قتل ہوا سرسازوں کا، جب کال پڑا آوازوں کا، پھر کس پر سنگ اٹھاؤ گے، جب تیغ قتل ہوا سرسازوں کا، جب کال پڑا آوازوں کا، جب شہر کھنڈر بن جائے گا، پھر کس پر سنگ اٹھاؤ گے، اپنے چہرے آئینوں میں جب دیکھو گے ڈر جاؤ گے۔ ایک واپسی چھوٹی سی، دو واپسیاں ہیں، ایک تو اس وقت جب میں وطن چھوڑ کے جا رہا تھا، یہ باہر کی نظمیں اس لیے تاکہ پورا سرکل پورا ہو جائے شاعری کا، واپسی، اس میں میرا کوئی لفظ نہیں ہے، جو کچھ میں نے سنا اس کو صرف وزن میں کر دیا اور میرا کوئی اس مکالمے میں کنٹریبیوشن نہیں۔ اس نے کہا سن، عہد نبھانے کی خاطر مت آنا، اس نے کہا سن، عہد نبھانے کی خاطر مت آنا، عہد نبھانے والے اکثر مجبوری یا مہجوری کی تھکن سے لوٹا کرتے ہیں۔ اس نے کہا سن، عہد نبھانے کی خاطر مت آنا، عہد نبھانے والے اکثر مجبوری یا مہجوری کی تھکن سے لوٹا کرتے ہیں، تم جاؤ اور دریا دریا پیاس بجھاؤ، جن آنکھوں میں ڈوبو، جس دل میں بھی اترو، میری طلب آواز نہ دے گی، لیکن جب میری خواہش اور میری چاہت کی لو اتنی تیز اور اتنی اونچی ہو جائے، جب دل رو دے تب لوٹ آنا۔ اور دوسری واپسی جب میں آیا تو یہ نظم لکھی، اتنی مدت دل آوارہ کہاں تھا کہ تجھے اپنے ہی گھر کے در و بام بھلا بیٹھے ہیں، اتنی مدت دل آوارہ کہاں تھا کہ تجھے، 5 سال بعد واپسی کے بعد یہ، اتنی مدت دل آوارہ کہاں تھا کہ تجھے اپنے ہی گھر کے در و بام بھلا بیٹھے ہیں، یاد یاروں نے تو کب حرف محبت رکھا، غیر بھی تانا و دشنام بھلا بیٹھے، یاد یاروں نے تو کب حرف محبت رکھا،
غیر بھی تانا و دشنام بھلا بیٹھے ہیں. تو سمجھتا تھا کہ یہ دربدری کا موسم دور دیسوں کی عنایت تھا، سو اب ختم ہوا. تو سمجھتا تھا کہ یہ دربدری کا موسم دور دیسوں کی عنایت تھا، سو اب ختم ہوا. تو نے جانا تھا کہ آشفت سری کا عالم دشت غربت کی ودیعت تھا، سو اب ختم ہوا. اب جو تو شہر نگاراں میں قدم رکھے گا، ہر طرف کھلتے چلے جائیں گے چہروں کے گلاب. یار احباب تیرے نام کے ٹکرائیں گے جام، غیر اغیار چکائیں گے رقابت کا حساب. جب بھی گائے گی کوئی غیرت ناہید غزل، سب کو آئے گا نظر شعلہ آواز میں تو. جب بھی ساقی نے صراحی کو دیا اذن خرام، بزم کی بزم پکارے گی کہ آغاز میں تو. مائیں رکھیں گی تیرے نام پہ اولاد کا نام، اور بیٹے تیری تحریر کی قسمیں لیں گے. بے نوا ہونٹوں پہ ہوں گے تیرے ممنوع رجز، اور ٹوٹے ہوئے دل تجھ کو سلامی دیں گے. اب صلیبوں پہ کھچیں گے نہ کشیدہ قامت، اب صلیبوں پہ کھچیں گے نہ کشیدہ قامت. نہ کسی شہر پہ بارود کا بادل ہوگا، نہ کسی ہاتھ میں راتوں کو ہنا سسکے گی، نہ کسی آنکھ سے رشتہ ہوا کاجل ہوگا. لوگ بچوں کی طرح پیار کے تحفے لے کر، لوگ بچوں کی طرح پیار کے تحفے لے کر کل کے روٹھے ہوئے یاروں کو منا لائیں گے. لفظ کو بیچنے والے نئے بازاروں میں غیرت حرف کو لاتے ہوئے شرمائیں گے. لیکن ایسا نہیں اے دل اے دل، لیکن ایسا نہیں اے دل اے دل. تو کہیں اور نکل آیا ہے. یہاں تو سب رات کو تقدیر سمجھ کر خوش ہیں، تو ابس خواب شعاؤں کے اٹھا لایا ہے. یہاں تو سب رات کو تقدیر سمجھ کر خوش ہیں، تو ابس خواب شعاؤں کے اٹھا لایا ہے. نہ کسی ہمدم دیری میں ہے دیرینہ ادا، نہ کسی ہمدم دیری میں ہے دیرینہ ادا. نہ کسی چشم شناسا میں وفا ملتی ہے، نہ کہیں کوچہ دلبر میں ہجوم عشاق، نہ کہیں مجمع مستاں کی صدا ملتی ہے. اس نگر میں تو ہر ایک کرم کے ریشم کی طرح، ریشم کے کیڑے کی طرح، اس نگر میں تو ہر ایک کرم کے ریشم کی طرح اطلسیں ہرس کی دلدل میں دھسا بیٹھا ہے. کوئی قیمت تو لگائے کہ یہاں ہر یوسف سائل چشم خریدار بنا بیٹھا ہے. کوئی قیمت تو لگائے کہ یہاں ہر یوسف سائل چشم خریدار بنا بیٹھا ہے. توق گردن میں نہ پاؤں میں سلاسل، پھر بھی سرنگوں دست بسینہ سر دربار ہیں سب. توق گردن میں نہ پاؤں میں سلاسل، پھر بھی سرنگوں دست بسینہ سر دربار ہیں سب. ہوس جاہو طلبگاری منصب کے اسیر، فرق سے تاب قدم بستہ دستار ہیں سب. کتنا بے صرفہ گیا اہل محبت کا لہو، کتنا بے صرفہ گیا اہل محبت کا لہو. سنگ لالی تو کہاں خاک معطر بھی نہیں، یہ میرا شہر تیرا شہر کہاں ہے کہ یہاں پھول تو پھول کسی ہاتھ میں پتھر بھی نہیں.
پاکستان کے لیے بھی بے شمار چیزیں لکھی. کیا کہ ایک انہوں نے بڑے سال پہلے ایک ترانہ لکھا تھا جو بی بی نے گایا تھا اور وہ ٹیلی ویژن پہ بڑی دیر چلتا رہا. لیکن جب احمد فراز کی شاعری بقول کسی کے خراب ہو گئی اور تو وہ ترانہ بھی بجنا بند ہو گیا. میں چاہتا ہوں کہ آج کی شام اس میرے بقول نہیں جی کسی کے وہ ایک ترانہ ہے جی, وہ طائرہ ابھی آپ کو گاتی ہیں جو پاکستانی ہیں, کا دل کرے اس کے شامل ہو کے اسی شام کے ساتھ اسی ترانے کے ساتھ بیگ لیو جی. معاصر کے 2-4 بسیں بند. ایک جرنیل صاحب نے ہمیں بلایا تھا تو میسج دیا تھا, یہ اس پہ نظم لکھی. میرے غنیم نے مجھ کو پیام بھیجا ہے کہ حلقہ زن ہے میرے گرد لشکری اس کے, فصیل شہر کے ہر برج ہر منارے پر کماں بدست ستاداں ہیں عسکری اس کے. وہ برق لہر بجھا دی گئی ہے جس کی تپش وجود خاک میں آتش فشاں جگاتی تھی. بچھا دیا گیا بارود اس کے پانی میں, وہ جوئے آب جو میری گلی کو آتی تھی. سبھی دریدہ دہن اب بدن دریدہ ہوئے, سپرد دار و رسن سارے سرکشیدہ ہوئے. تمام صوفی و سالک سبھی شیوخ و امام امید لطف پہ ایوان کچ کلاہ میں ہیں. معززین عدالت حلف اٹھانے کو مثال سائل مبرم نشستہ راہ میں ہیں. تم اہل حرف کے پندار کے سناگر تھے, وہ آسمان ہنر کے نجوم سامنے ہیں. بس اس قدر تھا کہ دربار سے بلاوا تھا, گداگران سخن کے ہجوم سامنے ہیں. قلندران وفا کی اساس تو دیکھو, تمہارے ساتھ ہے کون آس پاس تو دیکھو. سو شرط یہ ہے جو جہاں کی امان چاہتے ہو,
تو اپنے لوح و قلم قتل گاہ میں رکھ دو، وگرنہ اب کے نشانہ کمانداروں کا بس ایک تم ہو، سو غیرت کو راہ میں رکھ دو۔ یہ شرط نامہ جو دیکھا تو ایلچی سے کہا، اسے خبر نہیں تاریخ کیا سکھاتی ہے کہ رات جب کسی خورشید کو شہید کرے تو صبح ایک نیا سورج تراش لاتی ہے۔ یہ شرط نامہ جو دیکھا تو ایلچی سے کہا، اسے خبر نہیں تاریخ کیا سکھاتی ہے کہ رات جب کسی خورشید کو شہید کرے تو صبح ایک نیا سورج تراش لاتی ہے۔ سو یہ جواب ہے میرا میرے عدو کے لیے کہ مجھ کو حرص کرم ہے نہ خوف خمیازہ، اسے ہے سطوت شمشیر پر گھمنڈ بہت، اسے شکوہ قلم کا نہیں ہے اندازہ، اسے شکوہ قلم کا نہیں ہے اندازہ۔ میرا قلم نہیں کردار اس محافظ کا جو اپنے شہر کو محصور کر کے ناز کرے، میرا قلم نہیں کاسا کسی گداگر کا جو غاصبوں کو قصیدوں سے سرفراز کرے، میرا قلم نہیں اوزار اس نقب زن کا جو اپنے گھر کی ہی چھت میں شگاف ڈالتا ہے، میرا قلم نہیں اس دزد نیم شب کا رفیق جو بے چراغ گھروں پر کمند اچھالتا ہے، میرا قلم نہیں تسبیح اس مبلغ کی جو بندگی کا بھی ہر دم حساب رکھتا ہے، میرا قلم نہیں میزان ایسے عادل کی جو اپنے چہرے پہ دوہرا نقاب رکھتا ہے، میرا قلم تو امانت ہے میرے لوگوں کی، میرا قلم تو عدالت میرے ضمیر کی ہے، اسی لیے تو جو لکھا تپا کے جان سے لکھا، جبھی تو لوچ کماں کا زبان تیر کی ہے، میں کٹ گروں کہ سلامت رہوں، یقین ہے مجھے کہ یہ حصار ستم کوئی تو گرائے گا، تمام عمر کی ایذا